کے مانگنے والے محمد نظروں میں کربلا کے صدقے میں جتنے مومنین اور مومنات یہاں پہ تشریف لائے ہیں جو بھی ان کی حاجتیں ہیں ان سب کو پورا کریں۔ جو اس مجمع میں اس مجلس میں مرد حضرات اور خواتین حضرات جو بھی مریض ہیں پروردگار ہم سب کو شفا عطا فرما، ان کے متعلقین میں سے اگر کوئی مریض ہے ہم کو شفا عطا فرما، تمام مومنین اور مومنات جہاں پر بھی مریض ہیں خدایا ہم سب کو سید الشہداء کے صدقے میں شفا عطا فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد جہاں جہاں پر بھی ذکر حسین ہو رہا ہے صفِ عزا بچھائی گئی ہے پروردگار، ان مقامات کی حفاظت فرما، ان مقامات کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما۔ پروردگار پروردگار بحق محمد و آل محمد یہ مومن جو ذاکر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہیں ان کے دو بیٹے ہیں، ان کے جو دو اولادیں ہیں ان کے پوتے وہ مریض ہیں، پروردگار آج کی اس مجلس کے صدقے میں سید الشہداء کی مظلومہ ماں جناب فاطمہ زہرا کے ذکر کے صدقے میں ان کے بچوں کو شفا عطا فرما، اور جتنے مومنین یہاں پہ حاضر ہیں ان کو سب کو شفا عطا فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد ہمارے بچوں کی ہمارے نوجوانوں کی حفاظت فرما، ان کو صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما، جہاں جہاں مسلمان شیعہ نے حیدر اقرار ہے ان کی جان مال ابرو کی حفاظت فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد جو مومن بے اولاد ہیں اولاد نارینہ عطا فرما، جن کی خالی جھولیاں ہیں ان ماؤں کی خالی جھولیوں کو آباد فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد جو مومنین مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما۔ خدا بحق محمد و آل محمد جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، جو حج و زیارت کی تمنا رکھتے ہیں حج و زیارت نصیب فرما، بالخصوص ہمیں اپنی زندگی میں امام سید الشہداء مظلوم کربلا کی زیارت نصیب فرما اور مرنے کے بعد ان کی شفاعت نصیب فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد امام حسین علیہ السلام کی راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، کربلا والوں کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد ہماری ماں و بہنوں کو جناب زینب کبرا کا کردار عطا فرما اور ان کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد جن مومنین و مومنات نے اس صفِ عزا کو بچھانے میں تعاون کیا ہے، جس قسم کا بھی تعاون کیا ہے پروردگار ان کی تعاون کو اپنی عبادت میں شمار فرما، ان کے لیے ذخیرہ قبر و آخرت قرار دے۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد علماء مراجع کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم دائم فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد امام زمانہ کو ہم سب سے راضی و خوشنود فرما، ان کی نظر کرم ہمارے اوپر اور ہمارے اس مجمع کے اوپر شامل حال فرما۔ پروردگار بحق محمد و آل محمد امام کے ظہور میں تعلیم فرما، ہم سب کو امام کے عالم و استاد میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد و آل الطاهرين ما قبل وجعلته حجة على خلقك من الأوصياء۔